نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمہ سورہ الجمعہ یسبحو وہ تسبیح کرتا ہے للہ ما فی السماوات و ما فی الارض واسطے اللہ کے جو کچھ بیچ آسمانوں کے اور جو بیچ زمین کے المالک القدوس مالک ہے القدوس عیبوں سے پاک ہے العزیز الحکیم زبردست حکمت والا ہے ہو الذی وہ ذات ہے جس نے بعثا اٹھا کھڑا کیا مبعوث کیا بھیجا فی الامیین امی کس کو کہتے ہیں ان پڑھوں بیچ ان پڑھوں کے رسولن ایک رسول منہم ان میں سے یتلو وہ کیا کرتے ہیں وہ تلاوت کرتے ہیں علیہ ہے منہ پر ان کے یتلو کا روٹ ورڈ تا لام واو اوپر ان کے آیات ہی اس کی آیات ہی کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف ویزکیہم اور وہ تزکیہ کرتا ہے وہ پاک کرتا ہے ان کو وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ اور وہ تعلیم دیتا ہے ان کو عین لام میم علام کی شد تعلیم کا انداز طریقہ اسلوب سپیڈ کوالٹی کوانٹیٹی سب بتا رہی ہے وہ اچھے طرح سے تعلیم دیتا ہے ان کو الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ کتاب کی اور حکمت کی حکمت کا مطلب دانائی اور ان آیات میں جو قرآن میں ایک سزائی جگہ پر آگئی ہیں حکمت سے مراد اگر آپ بریکٹ میں لکھیں تو حدیث اور سنت وَإِن قَانُوا اور یہ کہ وہ تھے مِن قَبْلُ پہلے سے لَفِي ظُلَالِ مُبِين البتہ گمراہی میں کُلَّم کُلِّی البتہ گمراہی میں کُلَّم کُلِّی وَآخَرِينَ اور دوسرے مِنْهُمْ ان میں سے لَمَّا البتہ جو نہیں يَلْحَقُ بِهِمْ لَمْحَا قَوْف اردو کا لفظ الحاق ملحقہ جو نہیں وہ ملے بِهِمْ ساتھ ان کے وَا اور ہوا وہ العزیز الحکیم زبردست حکمت والا ہے ذالکا یہ فضل اللہ فضل ہے اللہ کا یؤتی ہی روٹ ورڈ کیا ہے حمزہ تا یا وہ دے دیتا ہے اس کو اس کو کس کو اس کے فضل کو مَن يَشَاءُ جسے وہ چاہتا ہے وَاللَّهُ اور اللہ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ فضل والا ہے بہت بڑے مَثَلُ الَّذِينَ مثال ان لوگوں کی جو مثال ان لوگوں کی جو حملو لادے گئے بوجھ ڈالے گئے التوراتا تورات کا ثم پھر لم یحملو ہا روٹ ورڈ وہی ہے نا ہا میم لام نہیں وہ بوجھ اٹھاتے اس کا
نہیں وہ بوجھ اٹھاتے اس کا، کمثل الحمار، طرح مثال ایک گدھے کی، مثال ان لوگوں کی جو بوجھ لادے گئے تورات کا، پھر نہیں وہ اٹھاتے یا بوجھ اٹھاتے اس کا، طرح مثال گدھے کی، یحمل اسفارا، وہ اٹھاتا ہے کچھ کتابیں، بئسا برا ہے، مثل مثال، القوم الذين كذبوا بآيات الله، بری ہے مثال قوم کی ان لوگوں کی جنہوں نے جھٹلایا ساتھ اللہ کی آیات کو. اور آیات کا مطلب دہرائے، کیا کیا مطلب ہوتے ہیں؟ معجزات، نشانیاں، اللہ کے احکامات. واللہ، اور اللہ، لا یہدی القوم الظالمین، نہیں وہ ہدایت دیتا ظالم قوم کو. قل، کہہ دیجئے، یا ایھا الذین ھادوا، اے لوگوں جو یہودی بنے ہو، ان زعمتم، اگر گمان کرو تم، اگر گمان کرو تم، انکم، کہ بے شک تم، اولیاء، دوست ہو، ولی ہو، للہ، اللہ کے لیے، من دون الناس، سے سوائے یا علاوہ لوگوں کے، فَتَمَنَّوُ الْمَوْتَ، پس تم تمنا کرو، آرزو کرو، خواہش کرو، ڈیزائر کرو موت کی، ان کنتم صادقین، اگر ہو تم سچے، ولا، اور نہیں، يَتَمَنَّوْهُ، وہ تمنا کریں گے اس کی، اور نہیں وہ تمنا کریں گے اس کی، ابداً، کبھی بھی، کبھی بھی، بما، ساتھ جو، قدمت، آگے بھیجا، آگے بھیجا، یہاں پہ تا ساکن ہے، تا ساکن کس کے؟ مونس کے کام کے لیے ہوتے، تو مونس کیا چیز ہے؟ ایدیہم، ید، جسم کے وہ باڈی پارٹس جو دو دو ہیں، وہ کیا ہوتے ہیں عربی میں؟ مونس. ساتھ جو آگے بھیجا ان کے ہاتھوں نے، واللہ علیم بالظالمین، اور اللہ جاننے والا ہے ساتھ ظالموں کو، ظلم کرنے والوں کو. قل، کہہ دیجئے، ان الموت، بے شک موت، الذی، وہ جو، تفرونا، فارورا، بھاگنا، نکلنا، اسکیپ کرنا، دوڑنا، کہہ دیجئے، بے شک موت، تم فرار پاتے ہو اس سے، تم فرار کرتے ہو، تم بھاگتے ہو، تم اسکیپ کرنے کی کوشش کرتے ہو، منہو، اس سے، فَإِنَّهُ، پس بے شک وہ، مُلَاقِيكُم، ملنے والی ہے تم سے، ملاقات کرنے والی ہے تم سے. اچھا، موت کی ملاقات کے بعد کیا ہوگا؟ سمت ردونا، پھر تم لوٹائے جاؤ گے، پھر تم پلٹائے جاؤ گے، الى عالم الغیب والشہادۃ، طرف جاننے والے غیب کے اور ظاہر کے، پھر وہ کیا کرے گا؟ فینبئکم، نون با حمزہ، پس وہ اچھی طرح سے خبر دے گا تم کو، اچھی طرح سے آگاہ کرے گا تم کو، بما کنتم تعملون، سا جو تھے تم عمل کرتے، یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اذا، جب، نودیا، پکارا جاتا ہے، ندا لگائی جاتی ہے، پکارا جاتا ہے، للصلاتی، واسطے نماز کے، من، سے، یوم الجمعاتی، یوم جمعہ، یعنی جمعے کے دن، فسعو، سین، عین، یا، صحیح کرنے کا مطلب ہوتا ہے دوڑنا، کوشش کرنا، ایفرٹ کرنا، فس تم دوڑو،
پس تم دوڑو پس تم لپکو الی ذکر اللہ طرف اللہ کے ذکر کے. وزر البائی ذرو کا مطلب چھوڑ دو, چھوڑ دو, ابینڈن کر دو, جسٹ لیو اٹ. ہاں وزرو اور تم چھوڑ دو البائی تجارت کو, کاروبار کو, بزنس کو, ٹریڈ کو. ذالکم یہ تمہارا, یہ تمہارا کیا, یہ جو تم عمل کرو گے کہ جب تمہیں جمعے کے لیے بنایا جائے گا اور اپنی تجارت کاروبار دھندوں کو چھوڑ کے تم اللہ کی طرف پکارو گے لپکو گے. ذالکم یہ تمہارا خیر لکم بہتر ہے واسطے تمہارے. ان کنتم تعلمون اگر ہو تم تم جانتے. فائزہ پس جب قضیات الصلاۃ پوری کر دی جائے نماز, پس جب پوری کر دی جائے گی نماز فانتشروا کیا کرنا پھیل جانا, پس تم پھیل جاؤ تم بکھر جاؤ فی الارض زمین میں, اور پھیل کے کیا کرو وابتغوا با غین یا تلاش کرنا, اور تم تلاش کرو. امر ہے جمع کو حاضر کو اور بیچ میں تا کوشش کے لیے, اور تم تلاش کرنے کی کوشش کرو. من فضل اللہ اللہ کے فضل سے, اور تم تلاش کرنے کی کوشش کرو اللہ کے فضل سے. واذکر اللہ اور ذکر کرو اللہ کا کثیرا بہت زیادہ لعلکم تفلحون تاکہ تم یا شاید تم فلاح دیے جاؤ. وإذا اور جب رأوا انہوں نے دیکھا تجارتن ایک یا کسی تجارت کو, اور جب انہوں نے دیکھا کسی یا ایک تجارت کو اولا ہون یا کسی کھیل کو, کھیل کو تماشے کو انفضوا الیہا وہ چل پڑے وہ نکل پڑے وہ لپکے. فاضوان نکلنا چلنا لپکنا بڑھنا ٹو پروسیڈ, وہ نکلے وہ چلے وہ لپکے الیہا طرف اس کے. ہاں کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے, تجارت کی طرف. تجارت مذکر ہے کہ مؤنث, کیسے پتا چلتا ہے, گولتا مؤنث ہے. وتارکو کا اور انہوں نے چھوڑ دیا کاب صبر کا تجھ کو, کاب کی ضمیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. قائمن کھڑا ہوا, قل کہہ دیجئے ما جو عند اللہ پاس ہے اللہ کے خیرن بہتر ہے من اللہ وی لحب سے کھیل تماشے سے ومن التجارة اور تجارت سے. واللہ خیر الرازقین اور اللہ بہترین رزق دینے والا ہے. صدق اللہ العظیم.